الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله نبی رحمت شفیع امت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان مبارک عظمت عالی شان ہے، جمعۃ المبارک کے دن جو شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر 100 مرتبہ درود شریف پڑھتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس آدمی کی 100 حاجتیں پوری فرماتا ہے، 30 حاجتیں دنیا کی اور 70 حاجتیں اللہ تعالیٰ آخرت کی پوری فرماتا ہے۔ اللہ کریم ہمیں کثرت سے درود و سلام پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ میٹھے میٹھے اسلام بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، سلسلہ شان نزول لے کر آپ حاضر ہیں، اور اس سلسلے میں بطور خاص کسی آیت مبارکہ کا انتخاب ہوتا ہے، اور اس آیت مبارکہ میں اس کا پس منظر کیا تھا، وہ آیت مبارکہ کس وجہ سے کیا سبب بنا کہ اس آیت مبارکہ کا اللہ تعالیٰ نے نزول فرمایا ہے، اس آیت مبارکہ سے مسلمانوں کو آگے کیا معاملات کا حکم دیا گیا ہے، اور کن احکامات کے بارے میں ارشاد فرمایا کیا ہے۔ آج کا ہمارا بہت ہی پیارا موضوع محبت رسول، قرآن اور محبت رسول، اس بارے میں ہمیں اللہ تبارک و تعالی نے کیا ارشاد فرمایا ہے، کیا احکامات نازل فرمائے ہیں، اور ایک مسلمان سے اس کے ایمان کا تقاضا کیا ہے۔ انشاءاللہ العزیز آیت مبارکہ کے ساتھ اس کے شان نزول اور اس کی تفسیری و تشریحی نکات کے ساتھ انشاءاللہ آج کا یہ سلسلہ ملاحظہ کریں گے۔ محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے، گر اس میں ہو کچھ خامی تو سب کچھ نامکمل ہے۔ قرآن مجید فرقان حمید میں سورہ توبہ کے اندر آیت نمبر 24 میں ارشاد باری تعالیٰ ہوتا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها و تجارت تخشون کسادها وَتِجَارَةٌ تَخْشَوْنَ كَسَادَهَا وَمَسَاكِنُ تَرْضَوْنَهَا أَحَبَّ إِلَيْكُم مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ وَجِهَادٍ فِي سَبِيلِهِ فَتَرَبَّصُوا حَتَّى يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْفَاسِقِينَ۔ اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے، تم فرماؤ، اگر تمہارے باپ، تمہارے بیٹے، تمہارے بھائی، تمہاری بیویاں، تمہارا خاندان، تمہاری کمائی کے مال، اور وہ تجارت جس کے نقصان سے تم ڈرتے ہو، اور تمہارے پسندیدہ مکانات، تمہیں اللہ اور اس کے رسول اور اس کی راہ میں جہاد کرنے سے زیادہ محبوب ہیں، تو انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ اپنا حکم لائے، اور اللہ نافرمان لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا۔ اس آیت مبارکہ میں بطور خاص جن چیزوں کا ذکر ہوا، جن چیزوں کو بیان کیا گیا، اگر ہم دیکھیں تو عمومی طور پر
उन्हीं से ही ज़्यादा आदमी को लगाव, मोहब्बत और प्यार का सिलसिला होता है। अल्लाह तबारक व ताला ने उन्हीं चीज़ों का ज़िक्र फरमाया जिनसे उमूमी तौर पर आदमी बहुत ज़्यादा लगाव रखता है, मोहब्बत करता है और एक फितरी तकाजे भी हैं कि उन चीज़ों से मोहब्बत की जाए। आदमी अपने माँ बाप से मोहब्बत रखता है, अपने बच्चों से प्यार मोहब्बत रखता है, अपने कारोबार से बहुत उसे मोहब्बत होती है, अपनी तिजारती मामलात, तिजारती असबाब, तिजारती ज़राए, इनसे बहुत मोहब्बत होती है। वो मकानात जो बड़ी पसंदीदा तरीके के साथ बनाए जाते हैं, उन मकानात से बड़ी मोहब्बत आदमी को होती है। बीवियों से मोहब्बत होती है, ख़ानदान से मोहब्बत होती है। ये वो अकारीब के गोया के रिश्ते हैं कि जिनके बगैर इस माशरे में शायद कोई भी फ़र्द ना पाया जाता हो। इनसे तो मोहब्बत होती ही है, लेकिन एक ईमान का तकाजा और ईमान के लिए ये चीज़ बयान की जा रही है, ऐ लोगो, अगर तुम्हारे बाप, तुम्हारे बेटे, तुम्हारी बीवियाँ, तुम्हारा ख़ानदान, तुम्हारे कुंबे वाले, तुम्हारी तिजारत, तुम्हारे मकानात, अगर ये तुम्हें अल्लाह और उसके रसूल और उसके दीन के लिए जिहाद से ज़्यादा महबूब हैं, तो फिर इंतज़ार करो और अल्लाह फासिकीन को, नाफरमान लोगों को हिदायत नहीं देता। इस आयत मुबारक से मुतालिक इरशाद फरमाया गया कि ये आयत मुबारक कब नाजिल हुई और इससे मुतालिक चंद रिवायात बयान की गई। ये भी बयान किया गया कि यह आयत मुबारक बतौर ख़ास जंगे बद्र में, जब नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम के सामने, वो मुसलमानों के सामने दुश्मनों की सफ़ें हैं और उन सफ़ों में हज़ार के हिसाब से तादाद है और इधर मुसलमानों की तादाद बहुत कम है, 313 हैं, यानी गोया के कुफार की तादाद तीन गुना ज़्यादा है और इधर 313 कमोबेश अफराद का ज़िक्र हुआ। लेकिन ये जो सामने हैं, जिनके साथ आज ये जंग का मामला है, और वो कौन है? वो वही लोग के जो मुसलमान होकर हिजरत करके मदीना मुनव्वरा के अंदर आए, उनमें से किसी का बाप है, उनमें से किसी का बेटा है, उनमें से किसी का मामू है, उनमें से कोई करीबी रिश्तेदार है, उनमें से कोई करीबी ख़ानदान वाले लोग हैं, उनमें से अपनी ही बरादरी के लोग हैं और वो मुसलमानों के मध्य मुकाबिल हैं। लेकिन उस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम के ये जानिसार सहाबा इकराम अलैहि मिर्दवान कितनी जानिसारी के साथ ये मामला करते रहे और कितनी जानिसारी के साथ ये उस मैदान के अंदर साबित कदम रहे, तो इनके बारे में ये आयत मुबारक में बतौर ख़ास इरशाद होता है। फरमाया कि हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह की शान में ये आयत नाजिल हुई कि उन्होंने जंगे उहद में अपने बाप अब्दुल्ला बिन जर्राह को वासले जहन्नम किया। ये भी फरमाया गया कि ये आयत मुबारक हज़रत सैदना अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अनहु की शान में नाजिल हुई कि जब जंग बदर में उनके बेटे अब्दुर्रहमान ने मुसलमानों को जंग के लिए ललकारा, तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अनहु आपने नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से उसका मुकाबला करने के लिए इजाज़त मांगी, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम अपनी ज़ात से हमें फ़ायदा पहुंचाओ, क्या तुम नहीं जानते कि तुम मेरे लिए आँखों और कानों के मर्तबे में हो? ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हज़रत सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह तआला की अहमियत बयान करना और हज़रत सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह तआला का मकाम और मर्तबा बयान फरमाया। हज़रत मुसअब बिन उमेर की शान में भी बयान की गई कि जिन्होंने अपने भाई उबैद बिन उमेर को
اسی جنگ میں واصلے جہنم فرمایا۔ حضرت عمر کے بارے میں ارشاد فرمایا گا جنہوں نے اپنے ماموں کو اسی جنگ کے اندر واصلے جہنم فرمایا۔ حضرت علی، حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ ان کے قریبی رشتہ دار عتبہ، شیبہ، ولید جو کہ اس جنگ میں ان کے مد مقابل تھے اور جن کو واصلے جہنم کیا گیا۔ تو یہاں اندازہ کیجئے کہ مسلمانوں کی جن کے ساتھ لڑائی ہو رہی ہے، مسلمانوں کا یہ جنگ کا معاملہ، تو وہ جو مد مقابل ہے وہ بھی گویا کہ ان کے رشتہ دار ہیں، وہ ان کے خاندان والے ہیں، وہ ان کے کنبا والے ہیں، اور ان کے خاندان اور رشتے والے اور ان کے کنبا والے ان کے اپنے اقارب، ان کے اپنے عزیز ہیں، اور ان کے ساتھ یہ جنگ کا معاملہ، اور اس کے باوجود وہ ثابت قدم رہے اور اس طریقے سے بڑی استقامت کے ساتھ دین اسلام کے لیے انہوں نے یہ سارے معاملات کیے گئے، تو ان کے بارے میں بھی یہ آیت مبارکہ کا نزول ہوا۔ اور یہ بھی بیان کیا گیا ہے کہ یہ آیت مبارکہ ایک صحابی ہیں حضرت حاطب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہ جب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فتح مکہ کا ارادہ فرمایا تو اس وقت آپ نے اپنے اصحاب سے اس بات کا اظہار فرمایا اور ان چیزوں کو آپ نے بیان فرمایا۔ تو یہ حاطب وہ ہیں کہ جنہوں نے ایک تحریر لکھی، ایک خط لکھا، اور وہ خط ایک عورت خاتون کے ذریعے انہوں نے مکہ کی طرف روانہ کیا، اور جو مسلمان عزائم رکھتے ہیں ان چیزوں کو مکہ والوں کے سامنے انہوں نے بیان کر دیا، یعنی اس خط میں تحریر کر دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے پیارے نبی اور ایسے غیبدان نبی جن کو اللہ تعالیٰ نے اتنے علم سے نوازا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس چیز کی خبر ارشاد فرما دی، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی اور دیگر کو افراد کو اس عورت کا پیچھا کرنے کے لیے آپ نے بھیجا، اور جس جگہ جس مقام پر آپ نے ارشاد فرمایا وہ خاتون ملے گی، وہ ایسا ہی ہوا، اس جگہ اس مقام پر وہ خاتون ملی، اور اس سے وہ خط لے لیا گیا، اس سے وہ لیٹر لے لیا گیا جو مکہ والوں کی طرف لکھا گیا تھا۔ جب یہ لیٹر پڑھا گیا تو پتہ چلا کہ یہ حضرت حاطب نے لکھا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو طلب فرمایا، تو حضرت حاطب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں جب سے ایمان لایا ہوں میرے دل کے اندر کوئی کفر والی ایسی بات میرے دل میں نہیں آئی ہے، میں پکا مسلمان ہوں، اسلام والا ہوں۔ بہرحال بات صرف اتنی تھی کہ کوئی نہ کوئی، جتنے لوگ یہاں پر موجود ہیں ان کے کوئی رشتہ دار اقارب وہ مکے میں موجود ہیں، لیکن میرے بچے، میرے گھر والے وہ اکیلے ہیں، ان کا کوئی وہاں پہ اور نہیں ہے، تو میں نے یہ خط لکھ کر یہ ارادہ کیا کہ میں ان قریش پر کوئی احسان کر دوں، اس احسان کی وجہ سے میرے بچوں کو اذیت نہ پہنچے اور وہ میرے بچوں سے ہر طرح کی تکلیف دور ہو جائے، تو یہ اس وجہ سے، اس غرض سے میں نے یہ خط لکھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو اس عذر کو قبول فرمایا اور ان کی معافی کا اعلان بھی فرمایا، اور ارشاد یہ فرمایا ہے کہ حاطب چونکہ ہمارے ساتھ میدان بدر میں تھا اور بدر والوں سے اللہ تعالیٰ نے معافی کا اعلان فرمایا ہے، بدر والوں کی مغفرتوں کا اعلان فرما دیا ہے، تو اس لیے ان کی اس معاملے پر بھی انہیں معافی دی گئی۔ کہا گیا کہ اس بات پر بھی یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی، اور بعض اوقات آیت مبارکہ کا نزول وہ کوئی ایک سبب بھی ہوتا ہے اور بعض اوقات متعدد اسباب ہوتے ہیں جن کی وجہ سے وہ آیت مبارکہ نزول ہوتی، اور کبھی ایسا بھی ہوتا ہے، علماء نے بیان کیا کہ آیت مبارکہ کا نزول پہلے ہو جائے لیکن بعد میں ویسا ہی سیم کوئی معاملہ آیا اور یہ کہا گیا کہ یہ آیت اس وجہ سے نازل ہوئی ہے، یعنی جو سبب پہلے پایا جا رہا تھا وہی سبب بعد میں پایا جا رہا، تو اس کو یوں بیان کر دیا گیا کہ یہ آیت مبارکہ کا نزول وہ اس سبب سے ہوا ہے۔ تو یعنی متعدد نزول بھی ہو سکتے ہیں، اور بعض اوقات ایک سبب ہوتا ہے لیکن بعد میں اسی طرح کا بے عینی ہی سیم کوئی اور سبب اور وجہ پائی جا رہی ہوتی، جس کی وجہ سے یہ کہا جاتا ہے کہ یہ آیت مبارکہ بھی اسی معاملے میں نازل ہوئی ہے۔ تو اب ذرا غور کیجئے، یہ آیت مبارکہ کا ایک مختصراً شان نزول کے حوالے سے میں نے عرض کیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جب یہ آیت نازل ہو گئی اور یہ حکم مسلمانوں کو واضح طور پہ کر دے گا کہ اے مومنوں، اے لوگوں، تمہارے آبا و اجداد، تمہارے خاندان والے، تمہارے کنبے والے، تمہاری بیویاں، تمہارے تجارتی معاملات، تمہارے مکانات، یہ ساری چیزیں اپنی جگہ، مگر ان سب سے بڑھ کر جو محبت ہو وہ اللہ کی محبت
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت یہ غالب ہونی چاہیے. اور اس محبت کو کہا گیا کہ اگر یہ دیگر چیزیں تمہارے اندر زیادہ محبوب ہو جائیں، زیادہ پسندیدہ ہو جائیں، تو پھر اللہ کی طرف سے کسی حکم کا انتظار کیجئے. یعنی اس بارے میں فرمایا گیا کہ اللہ کی طرف سے کس چیز کا انتظار کیجئے، تو وہ عذاب الہی کا پھر انتظار کیجئے کہ جن لوگوں کو یہ چیزیں زیادہ محبوب ہو جائے اور اللہ اور اس کی رسول کی محبت وہ ان کے مقابلے میں کم ہو جائے. تو یہ بات اس طور پر، واضح طور پر ان چیزوں کو ارشاد فرمایا. صحابہ کرام علیہ مردوان کتنی محبت اپنے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کیا کرتے تھے، اس کا اندازہ اس بات سے لگائیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک صحابی عرض گزار ہوئے، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، قیامت کب آئے گی؟ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم نے قیامت کے لیے کیا تیاری کی ہے؟ تو کیا عرض گزار ہوئے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے پاس اس کے لیے نہ نمازوں کی کثرت، نہ روزہ اور صدقات ہے، لیکن ایک عمل ہے، اور وہ عمل کیا ہے؟ میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سب سے زیادہ محبوب رکھتا ہوں، سب سے زیادہ ان سے مجھے محبت ہے، ان سے مجھے پیار ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا. تو اس کے ساتھ ہی ہوگا جس کو تو محبوب رکھتا ہے، المرء مع من احب، آدمی اسی کے ساتھ ہوگا جس سے محبت ہوگی. اور جب آدمی کے لیے یہ کتنی بڑی بشارت اور خوشخبری کی بات بتا دی گئی، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے گئے کہ اسلام لانے کے بعد سب سے بڑی خوشی ہمیں اس دن مل گئی جس دن رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے گویا کہ ہمیں یہ سند عطا فرما دی ہے، ارشاد فرما دیا ہے کہ آدمی اسی کے ساتھ ہوگا جس سے وہ محبت کرتا ہو. اگر ہماری محبت ان اصحاب رسول کے ساتھ، ہماری محبت اہل بیت اطہار کے ساتھ، ہماری محبت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے سارے غلاموں کے ساتھ ساتھ، یعنی ان اصحاب اہل بیت اطہار ان کے ساتھ ساتھ حضور مکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں محبوب ہوں، یہ ساری محبتیں اگر ہمارے ساتھ ہوں گی، تو انشاءاللہ قیامت کے دن ہم بھی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی صحبت میں ہوں گے، آپ کی معیت میں ہوں گے، اور یہ اصحاب بھی اہل بیت اطہار ہوں، اصحاب رسول ہوں، ان کی بھی اللہ تعالیٰ ہمیں معیت عطا فرمائے گا. اب ذرا غور کریں، ایک اور روایت میں تفسیر خازن کے حوالے سے بیان کیا گیا، حضرت صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کے صحابی ہیں، اور ایک دن بارگاہ رسالت میں آپ حاضر ہوتے ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آج تمہارا چہرہ غمگین ہے، آج رنجیدہ ہیں، اس قدر کیوں معاملہ ہے؟ تو کیا عرض کرنے لگے؟ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہنے لگے، یا رسول اللہ مجھے کوئی بیماری نہیں ہے، یا رسول اللہ مجھے کوئی درد تکلیف نہیں ہے، سوائے اس کے کہ میں یہ سوچنے لگا ہوں کہ جب حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سامنے نہیں ہوتے تو اس وقت میں انتہا درجے کی وحشت اور درد اور تکلیف اور کرب کی حالت میں چلا جاتا ہوں، اور آج آخرت کو یاد کرتا ہوں تو یہ اندیشہ ہوتا ہے کہ وہاں میں کس طرح دیدار پا سکوں گا، آپ تو اعلیٰ ترین مقام پر ہوں گے اور مجھے اللہ تعالیٰ آپ کے کرم سے جنت ضرور دے گا، اور وہ جنت دی تو اس مقام عالی تک رسائی کیسے ہوگی؟ ذرا غور کیجئے، ان صحابہ رسول کا کس قدر محبت کا یہ اظہار کر رہے ہیں، یا رسول اللہ دنیا میں تو ہم آپ کو دیکھتے ہیں، آپ کے پاس آ جاتے ہیں، پریشانی کی عالم میں ہوں تو ہم آپ کی بارگاہ میں حاضر ہو جاتے ہیں، آقا آخرت میں اور جنت میں سب کے اعلیٰ اعلیٰ مقام ہوں گے، حفاظ کو بہت مرتبہ ملے گا، اب اولیاء صالحین کا مقام مرتبہ ان سے اور بلند مرتبہ، اصحاب رسول کا مرتبہ، خلفۂ راشدین کا مرتبہ، پھر انبیاء کا مرتبہ اور بلند و بالا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم امام الانبیاء ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سید الانبیاء ہیں، تو آپ کا مقام مرتبہ تو بہت ہی اعلیٰ ہی اعلیٰ، تو جنت میں بھی مقام مرتبہ بہت اعلیٰ، تو میں جنت میں جاؤں گا
और वो ज़रूर जाऊंगा, आपके करम से अल्लाह ताला ये ज़रूर अता फरमाएगा। तुझसे और जन्नत से क्या ए मुनाफिक दूर हो, हम रसूलुल्लाह के जन्नत रसूलुल्लाह की। या रसूलल्लाह जन्नत तो ज़रूर मिलेगी, लेकिन जन्नत में जब मकाम मर्तबा में ये फ़र्क होगा तो मैं आपका दीदार कैसे कर पाऊँगा। अल्लाह अकबर, किस कदर ये मोहब्बत रसूल और किस कदर इश्क रसूल इनके अंदर। दुनिया तो दुनिया, आखिरत में भी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम आपका अगर जन्नत में दीदार नहीं होगा तो मैं तो परेशान होकर रह जाऊंगा। अल्लाह ताला ने आयत मुबारक नाजिल फरमाई और इरशाद फरमाया, वमन युति अल्लाह व रसूल फऊलाइक मअल्लजीन अनअम अल्लाह अलैहिम मिनन नबिय्यीन व सिद्दीकीन व शुहदाए व सालिहीन व हसन उलाइक रफीका। इरशाद फरमाया, जो अल्लाह और रसूल की इताअत करे वो उन लोगों के साथ होगा जिन पर अल्लाह ने फजल किया, अल्लाह ने इनाम किया, यानी अम्बिया सिद्दीकीन और शुहदा और सालिहीन। और ये कितने अच्छे साथी हैं, कितने अच्छे दोस्त हैं। फरमाया कि उनको अल्लाह ताला ये अता फरमाएगा, उन्हें ये अल्लाह की तरफ से ये इनाम भी मिलेगा कि अल्लाह अपने इनाम याफ्ता लोगों के साथ उन्हें जगह अता फरमाएगा, अपने इनाम याफ्ता लोगों की मायत उन्हें अता फरमाएगा, उनकी सोहबत अता फरमाएगा। तो यहाँ सिर्फ इतना बताना मकसूद कि सहाबा इकराम अली मिर्दान को कितनी अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम के साथ मोहब्बत थी। अच्छा, मोहब्बत की अलामात के हवाले से कि मोहब्बत के चंद अलामात हैं। आदमी दावा तो करता ही है, मैं इश्क़ रसूल वाला हूँ, मैं मोहब्बत रसूल वाला हूँ, लेकिन हमें चंद ऐसी बातें भी देखना ज़रूरी हैं कि आया वाकई ही मेरे अंदर वो अलामत मोहब्बत रसूल, वो अलामत इश्क रसूल क्या पाई जाती हैं या नहीं पाई जाती। अगर नहीं पाई जाती तो ये लम्हा फिक्रिया है, हमें ज़रूर उन आमाल की तरफ आने चाहिए, उन अकवाल की तरफ आना चाहिए, सीरत के उन किरदार की तरफ आना चाहिए जो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया में मबूस होकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारी तालीम और तरबियत इरशाद फरमाई है। तो वो मोहब्बत की अलामात तो मुतअद्दद हैं, बहुत ज़्यादा हैं, उसमें से चंद के बारे में इरशाद फरमाया गया कि अकवाल और अफ़ाल में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करना, यानी सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन चीज़ों का हुक्म दिया है उन पे अमल करें और जिनसे मना किया है उनसे रुक जाए। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन चीज़ों की तरगीब इरशाद फरमाई और हुक्म इरशाद फरमाया उनके इत्तिबा और फरमा बरदारी करें, ये भी एक बहुत बड़ी शर्त मोहब्बत रसूल की अलामत है। फिर शायद जिस चीज़ से अल्लाह ताला और उसके हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुश्मनी रखी है उससे ये भी दुश्मनी रखे, और जिससे अदावत और नापसंदीदगी का इजहार किया है उससे किनाराए कशी इख्तियार करे। कुरान मजीद से मोहब्बत रखना, कुरान मजीद से दिल लगाना, कुरान मजीद की तिलावत करना, कुरान मजीद फुरकान हमीद की तालीमात पर भी अमल करना और इसकी तिलावत भी ऐसे ही ज़ौक शौक के साथ करना। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलि वसल्लम की सीरत तय्यबा का मुताला करना। आदमी को जिससे मोहब्बत होती है तो वो उनकी बातों को याद करता है, वो उनके तज़किरे याद करता है, वो उनकी ज़िंदगी के मामलात को जानना चाहता है। तो हमें भी अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के मामलात को भी जानना चाहिए, मुताला करना चाहिए। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज़ पढ़ते थे तो कैसे पढ़ते थे, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वुज़ू करते थे तो कैसे करते थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तिजारत करते थे तो तिजारत कैसे फरमाया करते थे, आप लोगों के साथ मामलात करते थे तो वो मामलात किस अंदाज से हुआ करते थे, आप हुकूकुल इबाद की अदायगी किस अंदाज से करते थे, आप अपने घर की ज़िंदगी
اپنے ازواج مطہرات کے ساتھ کس انداز کے ساتھ آپ رہا کرتے تھے، اور گھر کے معاملات کے اندر بھی آپ کتنے حسن اسلوبی کے ساتھ ان معاملات کو سر انجام دیا کرتے تھے، یہ امت کے لیے بہت بڑی رہنمائی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے لیے زندگی گزارنے کا بہترین عملی نمونہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ کا مطالعہ ہونا یہ ایک عاشق کے لیے، ایک محب کے لیے بہت ضروری اور بہت اہم ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جب ذکر آئے تو آپ کی تعظیم اور آپ کی توقیر کو بچا لانا، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے آداب اور احترام والے الفاظ کا چناؤ کرنا، یہ بہت اہم اور ضروری ہے۔ ایک اور آیت مبارکہ ہم درس میں شامل کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا ہے، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور الرحیم۔ ارشاد فرمایا، اے حبیب تم فرما دو، کیا لوگو اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میرے فرما بردار بن جاؤ، اللہ تم سے محبت فرمائے گا اور تمہارے گناہ بخش دے گا، اور اللہ بخشنے والا مہربان ہے۔ یہ آیت مبارکہ تیسرے پارے کے اندر موجود ہے، اور اس آیت مبارکہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع اور آپ کی فرما برداری کے بارے میں حکم دیا گیا، اور یہ بات ارشاد فرمائی گئی کہ اللہ کی محبت کا دعویٰ اسی وقت سچا ہو سکتا ہے جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع اور فرما برداری کرنے والا آدمی ہو۔ اگر حضور کی اتباع نہ ہو، حضور کی فرما برداری نہ ہو، حضور کی محبت نہ ہو، حضور کی غلامی کا پٹا اگر گلے میں نہ ہو اور آدمی دعویٰ کرتا رہے میں اللہ سے محبت کرتا ہوں، یہ اس کی محبت کوئی قابل قبول نہیں ہے۔ اللہ کی محبت وہی قابل قبول ہے جو مدینہ کی گلیوں سے گھوم کے آئے، یعنی جو حضور کی اتباع اور فرما برداری اور حضور کی غلامی، حضور کی غلامی کا اقرار، اتباع، فرما برداری، اطاعت اس کے ساتھ ہو۔ یہ آیت مبارکہ کا نزول یہ بیان کیا گیا حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مروی، سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم قریش کے پاس تشریف لائے جنہوں نے خانہ کعبہ میں بت نصب کیے ہوئے تھے اور انہیں سجا سجا کر ان کو سجدہ کر رہے تھے معاذ اللہ۔ تاجدار رسالت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے گروہ قریش، خدا کی قسم تم اپنے آبا و اجداد حضرت ابراہیم حضرت اسماعیل کے دین سے ہٹ گئے ہو۔ قریش نے کہا، ہم ان بتوں کو اللہ کی محبت میں پوجتے ہیں، عبادت کرتے ہیں تاکہ یہ ہمیں اللہ سے قریب کر دیں۔ اس پر یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی، اللہ سے محبت اور عمل، یہ اللہ سے محبت کے دعوے، اللہ سے قرب ہونے کے دعوے اور انداز یہ۔ اور یہ بھی کہا گیا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جب مدینہ منورہ میں تھے، دوسرا قول اس بارے میں بیان فرمایا، تو اس وقت وہاں کے یہود نے یہ کہا، ہمیں ان کی اتباع کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں مسلمانوں کے نبی کی اتباع اور اطاعت کی ضرورت نہیں ہے۔ کیوں؟ وہ کہنے لگے کہ ہم تو پہلے ہی اللہ کی بارگاہ میں پہنچے ہوئے ہیں، اللہ سے محبت کرنے والے، ہمیں اتباع کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں کسی معاملے میں کوئی اطاعت کی ضرورت نہیں ہے۔ تو یہ آیت مبارکہ اس وقت ان کے بارے میں نازل ہوئی، اور یہ ارشاد فرمایا گیا کہ یہ قول کافی ہے کہ مدینہ منورہ کے اندر اس آیت مبارکہ کا نزول ہوا، اور ان یہود کو یہ جواب دے دیا گیا، اور وہ جواب یہ دیا گیا کہ اللہ کی محبت اس وقت تک تمہیں حاصل نہیں ہو سکتی جب تک حضور کی غلامی میں نہ ہو، جب تک حضور کی اتباع میں نہ ہو، جب تک حضور کی فرما برداری میں نہ ہو، اللہ کی محبت بھی تمہیں حاصل نہیں ہو سکتی۔ اللہ کی محبت تبھی ہوگی جب ان کی غلامی ہوگی، جب ان کی اتباع اور ان کی فرما برداری اور ان کی اطاعت والے معاملات ہوں گے، پھر اللہ کی محبت تمہیں حاصل ہوگی۔ اور کتنے خوبصورت انداز میں ارشاد فرما دیا گیا،
قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. اے لوگو تم اللہ سے محبت کا کہتے ہو، میری اتباع میں آ جاؤ، میری فرما برداری میں آ جاؤ، یحببکم اللہ، پھر تمہیں یہ نہیں کہنا پڑے گا کہ ہم اللہ سے محبت کرتے ہیں، اللہ تم سے محبت فرمائے گا، اللہ تم سے محبت فرمائے گا. کتنی بڑی یہ شان ہے ان کی کہ جو حضور کی اتباع اطاعت فرما برداری میں آ جاتے ہیں، وہ خوش نصیب ہیں، وہ سعادتوں والے ہیں اور سعادتوں کی معراج کرنے والے ہیں. یحببکم اللہ، جنہیں فرمایا گیا کہ اللہ تم سے محبت فرماتا ہے، اللہ تم سے محبت فرماتا ہے. اور جب اللہ کسی سے محبت فرمائے تو کیا انعام دیتا ہے؟ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، اللہ تمہارے گناہوں کو معاف فرما دے گا، اللہ تمہاری غلطیوں کو معاف فرما دے گا، اللہ تمہاری خطاؤں کو معاف فرما دے گا. یہ اللہ کی طرف سے مغفرت اور بشارت کے پروانے پھر یوں اللہ تعالیٰ اسے عطا فرماتا ہے. اس سے پتہ چلا کہ کتنی اہم یہ بات ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع اور فرما برداری. صحابہ اکرام علیہ مردوان کس قدر اس چیز کی اتباع کرنے میں بہت آگے ہوتے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک ارشاد فرمایا ان لوگوں کو جو یہود کی کچھ باتیں سن کر ان سے متاثر ہو رہے تھے یا لکھنے کی باتیں کر رہے تھے کہ ہم ان کی باتوں کو لکھا کریں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم یہودیوں اور عیسائیوں کی طرح حیران ہو، میں تمہارے پاس روشن اور صاف شریعت لایا، اور اگر آج موسیٰ علیہ السلام بھی زندہ ہوتے تو انہیں میری اتباع کے بغیر کوئی چارہ نہ ہوتا، یعنی وہ بھی میری اتباع میں ہی ہوتے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حجر اسود کے پاس آئے اور اسے بوسہ دے کر فرمایا، خدا کی قسم میں جانتا ہوں تو ایک پتھر ہے، نہ نفع پہنچا سکتا ہے نہ نقصان. اگر میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تجھے بوسہ دیتے ہوئے نہ دیکھا ہوتا تو ہرگز نہ چومتا، میں اس لیے چوم رہا ہوں، آمنہ کے لال نے اپنے ہونٹوں سے بوسہ دیا ہے، چوما ہے، اس لیے میں اس کو چوم رہا ہوں. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک بار پانی منگوایا، وضو کیا اور پھر آپ مسکرانے لگے. ساتھیوں سے فرمایا، کیا تم میں سے اس چیز کے بارے میں پوچھو گے نہیں جس سبب سے میں مسکرایا؟ انہوں نے عرض کیا، امیر المومنین، آپ کس چیز کی وجہ سے مسکرائے تھے؟ آپ نے ارشاد فرمایا، ایک بار حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اس جگہ کے قریب ہی وضو فرمایا اور فراغت کے بعد مسکرائے تھے، حضور مسکرائے تھے. صحابہ سے فرمایا تھا، کیا تم مجھ سے پوچھو گے نہیں کس چیز نے مجھے مسکرایا؟ صحابہ نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کس چیز نے آپ کو مسکرایا؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا، بندہ جب پانی وضو کا پانی منگوائے اور اپنا چہرہ دھوئے تو اللہ تعالیٰ اس کے چہرے کے گناہوں کو مٹا دیتا ہے، ختم فرما دیتا ہے، اور پھر جب کوہنیوں کو دھوئے اور تو کوہنیوں کے گناہ، اور جب سر کا مسح کرتا ہے تو سر کے، اور قدموں کو دھوئے تو قدموں کے گناہوں کو مٹا دیتا ہے. تو میں نے انہی کی ادا کو ادا کی. رسول اللہ مسکرائے تھے، ان کا غلام عثمان بھی آج اسی طرح مسکرا رہا ہے. حضور نے اس معاملے پر یہ فیل کیا، یہ صحابہ کی بہت بڑی عطا تھی کہ حضور کی اتباع میں اس قدر کوششیں کرتے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ معاملہ کیسے کیا ہے. ایک عاشق کو یہی عادات اپنانی چاہیے، اور یہی علامات ہیں عشق رسول کی، یہی علامات ہیں محبت رسول کی، یہی علامات ہیں اس دعوے کی گویا کہ سچائی اور صدق کی، کہ ہم اپنے اس دعوے میں سچے کیسے ہو سکتے ہیں، ہم اس دعوے میں صداقت والے کیسے ہیں. تو اس کی پہچان اور علامت ایک یہ ہے کہ ہم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ بھی کریں اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت مبارکہ پر چلنے کی بھی ہم کوششیں کرتے رہیں، ہمارے گھر کے انداز ہوں یا ہمارے بیرونی معاملات ہوں، ہم مسجد میں ہوں یا ہم بازار کے اندر ہوں، ہم جہاں بھی ہوں، دین اتنا خوبصورت، اس کی رہنمائی ہمارے پاس موجود ہے. ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی چھوٹی چھوٹی باتوں سے لے کر
حضور کے صحابہ اتنی کوششیں کر کے اس بات کو بھی جانتے، حضور وضو کیسے کرتے ہیں، آرام کیسے کرتے ہیں، رات کو اٹھ جائیں تو کیا کرتے ہیں، سب سے پہلے کیا کرتے ہیں، بستر پہ جب تشریف لے کے جائیں تو پھر آپ کا کیا عمل ہوتا ہے، ایک ایک چیز کی صحابہ کرام علی مردوان یہ پوچھ گچھ اور یہ جستجو رکھتے، اور جب ان کو پتہ چلتا پھر اس پر عمل کرتے، اور انہوں نے یہی درس یہی پیغام آگے لوگوں تک پہنچایا ہے. الحمدللہ دعوت اسلامی کا یہ پیارا مدنی ماحول ہمیں یہی سوچ فراہم کرتا ہے. آپ کے گھر پہ موجود یہ مدنی چینل الیکٹرانک مبلغ آپ کو 24 گھنٹے 12 گھنٹے یہی چیز کی تعلیم اور تربیت کر رہا ہے. الحمدللہ یہ ایسا پیارا مدنی ماحول ہے، لاکھوں لوگ اس سے منسلک ہو کر، وہ چاہے مرد ہوں، خواتین اسلامی پہنے ہوں، جنہوں نے اپنے آپ کو شریعت اور سنت کے مطابق ڈھال کر زندگی گزارنا شروع کی ہے، الحمدللہ ان کی زندگیوں میں ایک بہت بڑا مدنی انقلاب ہے. اور وہ اس نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جس کے ہم دائی بولتے تو ہیں، دعویٰ تو کرتے ہیں عشق رسول اور محبت رسول کا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس پیارے اور مدنی ماحول نے ہمیں اس دعوے کے ساتھ ساتھ اس سچائی کی علامات، اس صداقت کی نشانیوں کو بھی گویا کہ عمل کروا کے ایسا سنت مبارکہ کے طریقے پر چلا دیا ہے کہ لاکھوں لاکھ مسلمان الحمدللہ سنت اور شریعت کے مطابق اپنی زندگیوں کو بسر کر رہے ہیں. یہی شیخ کامل، شیخ طریقت قبلہ امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ، جن کی صحبت اس کے لیے بہت زیادہ مؤثر ہوتی ہے. ہفتہ وار مدنی مذاکرہ آپ مدنی چینل کی اسکرین پر ہر ہفتہ کو بطور خاص مدنی مذاکرہ دیکھتے ہیں، ضرور دیکھا کیجئے. ہر جمعرات کو مغرب کی نماز کے بعد الحمدللہ دعوت اسلامی کا ہفتہ وار سنت و برے اجتماعات کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے. کسی ایک مقام کا اجتماع مدنی چینل کی اسکرین پر بھی آپ ملاحظہ کرتے ہیں. آپ کوشش کیجئے جس علاقے میں آپ رہتے ہیں، اپنے علاقے میں ہونے والے اس ہفتہ وار اجتماع کے اندر آپ شرکت کیجئے. اللہ کریم ہمارے ظاہر باطن کی اصلاح فرمائے، اور عشق رسول اور محبت رسول کی وافر دولت ہمیں عطا فرمائے، اور ان کی جو علامات ہیں اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو سب کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ کریم ہمارا حامی و ناصر. آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. قرآن قرآن.